عظيم الشان ليدر كلام حبيبي ملت اكبر الدين ويسي صاحب اپ کے سامنے بول چکے ہیں آج آگے مت آئیے دوستو آپ سے گزارش ہے کہ بیٹھ جائیے بیٹھ جائیے دوستو بیٹھ جائیے پیچھے لوگ تھوڑا چلو پیچھے بیٹھ جائیے بیٹھ جائیے شانتی سے بیٹھ جائیے پولیس والوں سے اگر وہاں تھوڑا سا پیچھے لے لیں ان لوگوں کو اکبر بھائی ہمارے بیچ میں